अस्सलाम वालेकुम, सैयद जलाल शाह हियर। आज का टॉपिक है दीन और मज़हब में फ़र्क। उर्दू की ज़ुबान में हम दीन और मज़हब को एक ही चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं और कहते हैं कि दीन जो है वो मज़हब है और मज़हब दीन है। मगर जो अरबी का ज़ुबान है उसमें दीन का जो मफ़हूम है वो मज़हब के मफ़हूम के लिए यूज़ नहीं होता, और जो मज़हब का मानी है, मफ़हूम है, वो दीन के लिए यूज़ नहीं होता। इधर एक आयत है कुरान की, बेशक दीन अल्लाह की नज़दीक इस्लाम ही है, और दूसरा आयत है, और जो कोई इस्लाम के सिवा किसी और दीन को चाहेगा तो वो इससे हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा। इन दो आयत से हमें पता चलता है कि खुदा की नज़दीक जो है और मज़ाहिब जो कि यहूदियत, नसरानियत और भी मज़ाहिब है दुनिया में हज़ारों की तादाद में, तो उन सब को पॉइंट किया हुआ है और उन सब को दीन कहा है कि उन सब दीनों में इस्लाम दीन जो है वो अल्लाह को एक्सेप्टेबल है। इस्लाम के बाद जो भी लोग आएंगे तो उसको खुदा फरमाता है कि आप सारे दीनों को इख्तियार करेंगे, लेकिन मुझे जो है वो सिर्फ़ इस्लाम दीन जो है वो एक्सेप्टेबल है और मुझे एक्सेप्टेबल नहीं है। तो इसमें इस लफ्ज़ का जो दीन का लफ्ज़ है तो वो सारों के लिए यूज़ किया गया है, और इसके बरक्स जो मज़हब है, मज़हब लफ्ज़, तो वो अरबी ज़ुबान में एक छोटी सी मफ़हूम रखता है। यानी कि दीन जो है एक बड़ा सिस्टम है और उस सिस्टम में एक कंपोनेंट को मज़हब कहते हैं। मतलब कि ज़िंदगी में एक मख़सूस शोबे में उसके तौर तरीक़े, उसको हम मज़हब कहेंगे। यानी कि जो इस्लाम है उसमें पॉलिटिकल, सोशल, इकनॉमिक ये सारे सिस्टम है, उसमें इबादात भी है। तो इबादात, सिर्फ़ इबादात तक अगर इस्लाम में महदूद रहता तो फिर ये मज़हब होता, लेकिन ये एक पूरा सिस्टम है। इसमें पॉलिटिकल, सोशल, इकनॉमिक सारा, खिलाफत का निज़ाम है, ज़कात का निज़ाम है। इसमें जो हम सोसाइटी में रहते हैं, हम एक दूसरे के साथ जो राबिते रखते हैं, ये सारी जो हमारी मोरालिटी है उसको एम्यूलेट करती है, उसको डिज़ाइन करती है कि हमारे अखलाक कैसे होंगे। तो हमारी जो कंप्लीट लाइफ के लिए एक सिस्टम है तो वो इस्लाम है। इसी तरीके से और मज़ाहिब जो है और दीन जो है उसमें भी उनकी अपनी ही पॉलिटिकल और सोशल और इकनॉमिक सिस्टम्स होते हैं। तो लफ्ज़ दीन जो है वो सिस्टम है, पूरा कोड ऑफ लाइफ, और जो मज़हब है तो वो सिर्फ़ इबादत तक महदूद रहते हैं। इससे हमें अंदाज़ा हो जाता है कि इस्लाम सिर्फ़ मज़हब नहीं, उसमें सिर्फ़ इबादत नहीं, मगर ये दीन है, एक कंप्लीट सिस्टम है। इस्लाम में 4 मज़ाहिब है, हनफ़ी है एक, दूसरा शाफ़ई है, तीसरा मालिकी है, और चौथा जो है हम्बली है। ये 4 स्कूल ऑफ थॉट्स है, और ये 4 मज़ाहिब है इस्लाम में। और इस्लाम जो है बतौर वो एक कंप्लीट सिस्टम है, एक कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ है, तो वो एक दीन है, और इसके अंदर जो है वो 4 मज़ाहिब है। इस्लाम के सामने जो यहूदियत, नसरानियत ये और मज़ाहिब जो है वो भी दीन ही कहलाते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात तलब गौर है कि एक ख़ित्ते में सिस्टम एक हो सकता है, दीन एक हो सकता है, और मज़ाहिब ज़्यादा हो सकते हैं। एक ख़ित्ते में 2 सिस्टम्स नहीं हो सकते, 2 दीन नहीं हो सकते। जो सिस्टम, जो दीन गालिब रहेगा तो वो दीन कहलाएगा, और जो दीन, जो मज़ाहिब जो है वो सब्जुगेटेड रहेंगे उस सिस्टम के, तो वो मज़हब कहलाएंगे। इसको मैं अभी और क्लियर करता हूँ आपको कि इस्लाम के दौर उरूज में वो जो है वो हुकूमत कर रहे थे, और इस्लामी हुकूमत के अंदर जो है वो और मज़ाहिब वाले रहते थे, हिंदू रहते थे, ईसाई रहते थे, ज़oroastrianism वाले रहते थे। ये सारे इस्लामिक सिस्टम के अंदर रह रहे थे, इस्लामी हुकूमत के अंदर रह रहे थे। तो उस टाइम पे दीन जो था, सिस्टम जो था वो इस्लाम का था, और जो और
مذاہب تھے اور جو دین تھے، یہودیت تھی، نصرانیت تھی، ہندوازم تھی، تو وہ سبجوگیٹڈ تھے، وہ مذاہب کی شکل اختیار کر گئے تھے۔ جو اور مذاہب تھے ان کا جو سسٹم تھا وہ لاگو نہیں تھا، لاگو اسلام کا سسٹم تھا۔ تو لہٰذا اس ٹائم پہ اسلام جو تھا وہ دین تھا، اور جو دین تھے وہ مذاہب کی شکل اختیار کر گئے، اور مذاہب کے جو لوگ تھے وہ صرف اپنے عبادات ہی کر سکتے تھے، وہ صرف اپنی پرسنل جو معاملات تھے وہ اپنی مذہب، اپنی دین کے مطابق کرتے تھے، اور جو اکنامک پولیٹیکل سسٹم تھا وہ اسلام کا تھا۔ اور یہ بات بھی طالب غور ہے کہ ایک دین جو ہے وہ مذہب ہی اختیار کر سکتا ہے، وہ کنورٹ ہو سکتا ہے اس میں، اور ایک مذہب کسی ٹائم میں وہ دین بھی ہو سکتا ہے۔ بس صرف یہ ہے کہ ایک خطے میں، ملک میں، ایک جزیرہ میں جو سسٹم جو ہے وہ ڈومیننٹ ہوگا تو وہ دین کہلائے گا، اور جو سبجوگیٹڈ ہوگا اس کو مذہب کہلائے گا۔ اس کے بارے میں ایک قرآنی سپورٹنگ آیت ہے، یہاں تک کہ وہ جزیہ دے اپنے ہاتھ سے اور چوٹے بن کر رہے۔ تو یہاں پر خدا نے کلیریفائی کیا ہوا ہے کہ ان کا جو مذہب ہے وہ ان کی جو عبادات ہے وہ کرتے رہے، اور جو سسٹم ہوگا وہ ڈومیننٹ سسٹم جو ہوگا وہ اسلام کا ہوگا، یعنی کہ دین اسلام کا ہوگا، اور جو مذاہب ہے ان کو چھوٹے بن کر رہنا، چھوٹا بن کر مطلب یہ کہ اور مذاہب والے لوگ جو تھے وہ اپنے پرسنل ریلیشنز جو تھے وہ اپنے مذہب کے مطابق کر سکتے تھے، لیکن جو سسٹم تھا، جو پولیٹیکل اور اکنامک سسٹم تھا وہ دین کا ہوگا، اسلام کا۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ مذہب جو ہے وہ دین بھی بن سکتا ہے، اور دین جو ہے وہ مذہب بھی بن سکتا ہے۔ تو اسلام کا دور زوال جب آیا تو بر صغیر کی میں مثال دیتا ہوں، یہاں پہ انگریز آ گئے اور مسلمانوں کی حکومت جو ہے وہ ختم ہو گئی، تو جو سسٹم تھا اسلامک سسٹم وہ ختم ہو گیا، جو پولیٹیکل اور اکنامک سسٹم تھا اسلام کا وہ ختم ہو گیا۔ انگریز آ گئے تو انگریز کا جو سسٹم تھا، انگریز کا جو دین تھا وہ ڈومیننٹ ہو گیا، وہ قائم ہو گیا۔ تو لہٰذا پھر جو اسلام بر صغیر میں تھا وہ مذہب کی شکل اختیار کر گیا۔ مسلمان جو تھے وہ عبادت کر سکتے تھے، اپنی مسجدوں میں جا سکتے تھے، ذکر اذکار کر سکتے تھے، روزہ نماز کر سکتے تھے، اپنی شادی بیاہ اپنے جو مذہب ہے اسلام کے مطابق کر سکتے تھے، لیکن جو دین کی ڈیفینیشن تھی پھر اسلام اس پر نہیں اتر رہا تھا۔ تو علامہ اقبال نے اس سیناریو کو دیکھا اور ایک خوبصورت شعر جو ہے اس نے لکھ ڈالا، وہ یہ تھا کہ ملا کو جو ہے ہند میں سجدے کی اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد۔ یعنی کہ اس کا مطلب شاید یہ تھا کہ اب جو ملا ہے یہ انگریز کے خلاف ریزسٹنس نہیں کر رہا، ان کو جو اجازت ہے مسجد میں جانے کا، نماز پڑھنے کا، روزہ رکھنے کا، نکاح پڑھانے کا، تو وہ کہتا ہے کہ اسلام جو ہے آزاد ہے، مگر اسلام آزاد نہیں ہے، وہ تو سکڑ کر مذہب بن گیا ہے۔ اسلام کا جو اصل سٹیٹس ہے، علامہ اقبال نے اس شعر میں ہی ہمیں بتایا کہ وہ ڈومیننسی ہے، وہ دین ہے، اسلام دین ہے، وہ مذہب کو ابھی اس کی مذہب کی شکل اختیار کر گیا، تو اسلام جو ہے وہ آزاد نہیں ہے۔ اسلام تب آزاد ہوگا جب اسلام کا سسٹم آئے گا۔ کنکلوژن یہ ہے کہ دین اور مذہب جو ہے اردو میں ایک ہی چیز کے لیے استعمال ہوتے ہیں، مگر عربی میں یہ جو دین ہے یہ ایک سسٹم کے لیے یوز ہوتا ہے، اس میں پولیٹیکل، اکنامک، سوشل اور عبادات یہ سب آتے ہیں۔ اور مذہب ورڈ جو ہے اس کے مفہوم عربی میں یہ ہے کہ ایک مخصوص جو اپنی لائف کی شعبہ ہے اس کے متعلق جو تعلیمات ہوتے ہیں ان کو مذہب کہا جاتا ہے، یعنی کہ صرف عبادات، روزہ، زکوٰۃ اور جو پرسنل جو معاملے ہوتے ہیں ان کی تعلیمات کو مذہب کہا جاتا ہے۔ تو خدا کے سامنے بہت سارے ادیان ہیں، دین بہت سارے ہیں، لیکن اس کو جو محبوب ہے، اس کو جو
پسند ہے، اس کو ایکسیپٹیبل جو ہے وہ اسلام ہے، اور ایک مذہب جو ہے وہ کبھی دین بن سکتا ہے اور دین جو ہے وہ کبھی مذہب بن سکتا ہے۔ وہ اسی طریقے سے بن سکتا ہے کہ ایک ملک میں، ایک جزیرہ میں، ایک خطے میں جس مذہب، جس دین کا ڈومیننس ہوگا اس کو ہم دین کہیں گے، جس کا پولیٹیکل اکنامک سسٹم رائج ہوگا اس کو ہم دین کہیں گے، اور جس کا صرف پرسنل اور جو عبادات ہے اس تک محدود رہ جائے گا تو وہ مذہب ہی کہلایا جائے گا۔ اسلام کے دور عروج میں سسٹم جو ہے اسلام کا تھا، دین اسلام کا نافذ تھا، اور جو ادیان تھے، مذاہب تھے، وہ مذہب کی شکل اختیار کر گئے۔ لیکن جب اسلام کا دور زوال شروع ہو گیا تو یہاں برصغیر میں انگریز آ گئے، ان کا جو سسٹم تھا وہ رائج ہو گیا، تو لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس دین جو تھا انگریز کا تھا، اور اسلام جو تھا وہ دین کے زمرے سے پھر مذہب کی شکل اختیار کر گیا۔ آج کے لیے اتنا، اور پھر ملتے ہیں۔ خدا حافظ۔